अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन ग्रामी, हम सनाए मानवी की अक़साम बयान कर रहे हैं उर्दू अदब के हवाले से। तो आज हम सनाए मानवी की जिस क़िस्म का ज़िक्र करेंगे वो है सनअत ईहाम। नाज़रीन, ईहाम का लफ्ज़ी मानी होता है शक या वसवसा, यानी किसी को शक या वसवसे में डालना और कलाम में इस तरह का लफ्ज़ लाना जिसके दो मानी निकलते हों, ताकि कलाम को पढ़ने वाला शक में मुब्तला हो जाए कि यहाँ पर कौन से मानी मुराद लिए गए हैं, और उन दोनों मानी से शेर के अलग अलग मफाहीम और मतलब निकाले जा सकते हैं। लिहाजा ऐसे अल्फाज के इस्तेमाल के फ़न को सनत ईहाम कहते हैं। और नाज़रीन, उर्दू अदब में शुआरा ने सनत ईहाम का बहुत ख़ूबसूरत अंदाज से इस्तेमाल किया है। नाज़रीन, यही वो चीज़ें होती हैं किसी भी ज़ुबान और अदब के हवाले से जिन्हें सही मानों में कोई अहले अदब ही जान सकता है या अहले ज़ुबान ही जान सकता है। गैर लोग, गैर कौमें किसी भी ज़ुबान को उस तरह से कभी सीख ही नहीं सकती जिस तरह से अहले अदब या अहले ज़ुबान उसको जानते हैं। और यही वो चीज़ें हैं जो किसी अहले ज़ुबान में और गैर अहले ज़ुबान में फ़र्क कायम करती हैं। नाज़रीन, क़दीम शुआरा के यहाँ सनत ईहाम का इस्तेमाल एक फ़न माना जाता था, और ज़ाहिर है कि वाकई ये एक फ़न है कि हर शख्स जो है इसका इस्तेमाल नहीं कर सकता। शायरी तो दरकिनार, नस्र में भी इसका इस्तेमाल जो है वो करना बहुत ज़्यादा महारत का तकाज़ा करता है। ख़ास तौर से नाज़रीन, वली दक्नी जो उर्दू अदब के बाबाए सुखन समझ लें या बाबाए उर्दू उन्हें समझ लें, वो बाकायदा पहले शायर जो हैं उर्दू के गुज़रे हैं, साहिब दीवान शायर। उन्हें कहा जाता है कि वो उर्दू अदब में सबसे पहले साहिब दीवान शायर गुज़रे हैं। उनके कलाम में इसकी बहुत बहुतात है सनत ईहाम की। लिहाजा वली दक्नी का एक शेर हम बतौर मिसाल पेश करते हैं। लिखते हैं कि उसके रुखसार देख जीता हूँ, उसके रुखसार देख जीता हूँ, आरज़ी मेरी ज़िंदगानी है, आरज़ी मेरी ज़िंदगानी है। नाज़रीन, ये वली दक्नी का बहुत खूबसूरत शेर है, और इस शेर में सनत ईहाम का इस्तेमाल इस तरह से हुआ है कि नाज़रीन, आरज़ी के दो मानी होते हैं। आइन से आरज़ी लिखा जाता है, आइन अलिफ आ रे ज़्वाद छोटी ये आरज़ी। आरज़ी का एक मानी तो होता है थोड़े वक्त के लिए, यानी जो चीज़ देर पा ना हो, जल्द ख़त्म हो जाने वाली, जल्द मिटने वाली, जल्द फ़ना होने वाली। जैसे हम दुनिया के बारे में कहते हैं कि दुनिया आरज़ी है, मुराद क्या है कि एक दिन क़यामत आएगी और ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी। लिहाजा आरज़ी का एक मानी है थोड़े वक्त के लिए या बहुत ही मुख्तसर वक्त के लिए, जो चीज़ देर पा ना हो। और दूसरा इसमें आरज़ी लफ्ज़ जो आया है ये बना है आरिज़ से, आरिज़, आइन अलिफ आ रे ज़्वाद, आरिज़। आरिज़ का मानी होता है नाज़रीन रुखसार, यानी गाल। और उर्दू अदब में शुआरा ने महबूब के गाल जो हैं उनकी मुख्तलिफ़ अंदाज से तारीफ़ बयान की है, क्योंकि वह अपने महबूब के हुस्न का
بیان کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، تو مختلف انداز سے محبوب کے گال اور رخسار جو ہیں ان کی خوبصورتی کو بیان کرتے ہیں۔ تو یہاں یہ لفظ عارضی جو ہے وہ عارض سے متعلق ہے، عارض سے نسبت رکھتا ہے، یعنی گالوں سے جڑی ہوئی کوئی بات یا کوئی تشبیہ جو ہے، تو اس لیے اسے عارضی بتایا گیا ہے۔ تو اب اس شعر کا مطلب یوں ہوا، ولی دکنی جو لکھتے ہیں کہ اس کے رخسار دیکھ جیتا ہوں، عارضی میری زندگانی ہے، یعنی میں اپنے محبوب کے خوبصورت اور پیارے گال جو ہیں، جو اس کے حسن کا ایک منہ بولتا ثبوت ہیں، میں ان کو دیکھ دیکھ کر جیتا ہوں، یعنی میری زندگی میرے محبوب کے خوبصورت گالوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اس کے خوبصورت گالوں پر میری زندگی کا انحصار ہے، وہ مجھے بہت پیارے لگتے ہیں۔ تو دوسرے معنوں میں عارضی میری زندگانی ہے، یعنی زندگی کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ عارضی ہے، ختم ہونے والی ہے، ایک دن مٹ جائیں گا، ہر انسان ختم ہو جائے گا۔ تو وہ معنی بھی آگے، اور ادھر یہاں اس طرف یہ معنی بھی آگے جو محبوب کے عشق اور محبت کے حوالے سے ہیں۔ اس طرح ناظرین اب ایک اور شعر بیان کر دیتے ہیں۔ یہ شعر ہے امانت لکھنوی کا۔ لکھتے ہیں کہ قبر کے اوپر لگایا نیم کا اس نے درخت، قبر کے اوپر لگایا نیم کا اس نے درخت، بعد مرنے کے میری توقیر آدھی رہ گئی، بعد مرنے کے میری توقیر آدھی رہ گئی۔ اب ناظرین یہاں پر اس شعر میں بھی صنعت ایہام کا استعمال بہت خوبصورتی سے کیا گیا ہے۔ نیم لفظ اس میں استعمال کیا گیا ہے۔ نیم لفظ کا ایک معنی ہوتا ہے آدھا، جیسے مثال کے طور پر نیم پاگل، نیم حکیم اور نیم ملا وغیرہ وغیرہ، یعنی ایسی چیز جو آدھی ہو، مکمل نہ ہو، ٹھیک ہے، اسے کہتے ہیں نیم۔ اور کہا جاتا ہے نا کہ پورے پاگل سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے نیم پاگل، کیونکہ نیم پاگل کا پتہ کوئی نہیں کہ کس وقت پاگل پان کا اسے دورہ پڑ جائے اور وہ کوئی خطرناک قدم اٹھا لے، جبکہ پاگل کے بارے میں تو معلوم ہی ہے کہ وہ مکمل پاگل ہے، اسے کسی ایسی محفوظ جگہ پہ رکھا جاتا ہے جیسے پاگل خانہ ہو گیا یا کوئی اور جگہ علاج گاہ، جہاں اس کو محتاط انداز سے رکھا جاتا ہے اور اس سے دوسروں کو محفوظ رکھا جاتا ہے۔ لیکن نیم پاگل جو ہے یا نیم ملا، نیم حکیم، یہ معاشرے میں ہوتے ہیں اور ان کا کوئی پتہ نہیں چلتا کہ کب ان کو ان کے نیم پن کا جو ہے دورہ پڑ جائے اور وہ لوگوں کے لیے خطرناک ثابت ہوں۔ تو نیم کا مطلب ہوا آدھا، اور دوسرا نیم کا معنی جو ہے، نیم ایک درخت کا نام ہے جس کے پھل اور پتے بہت کڑوے ہوتے ہیں، اور اس سے بہت سی دوائیں بھی بنتی ہیں جو مختلف امراض میں استعمال ہوتی ہیں۔ اس لیے اچھا، لیکن ایک بات ہے کہ چونکہ یہ کڑوا ہوتا ہے اور یہ اس کے پتے بھی کڑوے ہوتے ہیں، لہٰذا اس حوالے سے، یعنی اپنے اس ذائقے کے حوالے سے یہ ایک حقیر اور گھٹیا درخت سمجھا جاتا ہے، یعنی جانور اور چوپائے وغیرہ اس کے پتے کھانا پسند نہیں کرتے۔ تو اس حوالے سے یہ درخت حقیر، کمتر یعنی سمجھا جاتا ہے، لہذا اس شعر میں لفظ نیم نے صنعت ایہام کی خوبی پیدا کی ہے۔ شاعر یہ کہتا ہے کہ قبر کے اوپر لگایا نیم کا اس نے درخت، بعد مرنے کے میری توقیر آدھی رہ گئی۔ توقیر کا معنی ہوتا ہے عزت، احترام، ادب وغیرہ۔ تو کہتا ہے کہ میرے مرنے کے بعد میرے محبوب نے میری بے عزتی یوں کی، یعنی میری عزت کو مزید کم اس طرح کیا، زندگی میں بھی وہ مجھ سے کوئی ایسا یعنی تعلق نہیں رکھتا تھا کہ میری محبت کا جواب محبت سے دیتا، حتیٰ کہ مرنے کے بعد بھی اس نے میری اپنی اس روش کو قائم رکھا، اور میری عزت گھٹانے کا یا میری قدر نہ کرنے کی جو اس کی روش تھی، اس روش کو اس نے قائم رکھا، اور اس کا ثبوت اس نے یہ دیا کہ میرے قبر پر اس نے نیم کا درخت لگا دیا، کہ اس طرح اس نے یعنی گویا میری عزت کو کم کیا ہے، میرے احترام کو کم کیا، میرے قدر کو جو ہے وہ مزید اس نے کم کیا ہے۔ تو یہ اس کا وہ رویہ ہے جو اس نے زندگی میں بھی میرے ساتھ روا رکھا تھا۔ تو اس طرح ناظرین یہ شاعر نے دو معنی اس لفظ کی مدد سے نکالے ہیں، اور یہ دونوں اشعار جو ہیں یہ صنعت ایہام کا نمونہ ہیں۔ تو یہ اردو ادب میں اس صنعت کا استعمال کیا گیا ہے۔ امید کرتے ہیں ناظرین اردو کے طلباء اور شائقین اردو
نے ہمارے آج کے لیکچر سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ ناظرین بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔